सब मेरे साथ मिलकर दुआए सफर पढ़ लेते हैं। सब पढ़िए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुभानल्लज़ी सख़र लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन वइन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। हमारे सफर में जितनी भी ज़ियारतें आएंगी हर ज़ियारत के हवाले से मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा। हुजाजी गिरामी सबसे पहले एक दिन 50,000 साल का दिन होगा, तो अल्लाह ताला से दुआ करें कि मेरे अल्लाह जब कल क्यामत आए जब पूरी कायनात के लोग परेशान हो जाए तो मेरे अल्लाह हमें अपने आज के साए के नीचे जगह आता फरमाना। मेरे अल्लाह जब मैदान महशर में प्यास तड़पाए तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से आबे गौसे नसीब फरमाना।
اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی قبر اور حشر کی تیاری میں ابھی آپ کے اٹھے ہاتھ میں بائیں ہاتھ میں لیفٹ ہینڈ میں مسجد نبرا آپ کو نظر آئے گی مسجد نبرا صرف حج والے دن ہی کھلتی ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب کو زندگی میں بار بار حج نصیب فرمائے جب آپ حج میں ہیں تو مسجد نبرا کا آپ اندر سے بھی دیکھ سکیں آگے کے مسجد عرفات سے آؤں گے اپنا گھر چھوڑ کر دار حرا پر جاتے تھے اور وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کے اندر مشغول رہتے تھے. آپ کو نبوت ملنے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لے جاتے اور وہاں عبادت کے اندر مشغول رہتے تھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی عبادت وہاں پر کی ہے, وہیں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہی نازل ہوئی, وہیں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن نازل ہوا. اقرا بسم ربک الذی خلق جو پڑھا جاتا ہے, قرآن جو نازل ہونے کا ذریعہ بنا ہے وہ ہمارے ہیرا ہے. ہمارے لیے بہت خوشی کی بات ہے, وہ جگہ جہاں پر قرآن سب سے پہلے نازل. ہمارے ماں باپ کی, ہمارے بھائی بہنوں کی, ہمارے بی بچوں کی,
ہمارے رشتے داروں کی قریب اور اس کے لیے بھی اس طریقے سے آگاہ کی اللہ اور پوری امت مقبول فرما اللہ پوری امت مقبول فرما جس کے اندر ہم کی آری کے برسلیم تشریف لاتے رہے مکہ تر مکرمہ یہ بچان آسمت والا شہر ہے جس کے اندر ہماری پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طویل عطا اس شہر مقدس مکہ میں بسر کیا مکہ تر مکرمہ کے شان و عظمت کا اندازہ آپ اس بات سے بھی لگا سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں شہر کی تذکرہ فرما رہا ہے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں قسموں کے ذریعے سے شہر کا اعلان فرما رہا ہے مکہ تر مکرمہ کو یہ فضیلت حاصل ہے یہ اعزاز حاصل ہے کہ یہاں کی ایک نیکی کا اجر اور ثواب ایک لاکھ گنا زیادہ ہے سارا کچھ پر ہم اپنے مسائل اب جو ہماری اگلی زیارت آئے گی 14:12 کے بعد اس کا نام ہے جبل نور غارِ حرا جہاں پر قرآن پاک کی سب سے پہلی پانچ آیات کا نزول ہوا تھا ان شاء اللہ تعالیٰ جب نور کے سامنے پہنچ کر اس کے حوالے سے روانہ ہو جائے گی پورے 10 بجے ان شاء اللہ گاڑی یہاں سے روانہ ہو جائے گی نیچے سے شیو لینی آپ کے ساتھ ہیں چاچا ادھر نہ جاؤ ہیلو روڈ کے سینٹر میں کیوں جا رہے ہیں یہ مین روڈ ہے دیکھ رہے ہیں گاڑیاں بہت اسپیڈ سے آتی ہیں آج سائڈ پہ جاتا یہاں پر دمبا قربان ہو گیا سامنے جو مینار نظر آ رہی ہے نا وہ جو سامنے وہ مینار دکھتا ہے نا پہاڑ کے اوپر صاف کے اوپر دیکھیں آخر کے اوپر دیکھیں جہاں پر سفید پتھر نظر آ رہے ہیں آپ کو انہیں پتھروں کے نیچے موجود ہے غارِ حرا کون سی غار غارِ حرا جہاں پر پیارے نبی علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے بعد میں مطلوب تھے جبریل امین اللہ تعالیٰ کی جگہ صرف حج میں کرتی ہے مکہ پاک کی یہ تین مساجد ایسی جو صرف حج میں کرتی ہے باقی پورا سال رہتی ہے دو تو اس سے پہلے آپ آج بھی دیکھ چکے ہیں اور تیسری دیکھنے جا رہے ہیں ایسا ہی ہے جو دو دیکھیں کس کس کو یاد نہیں مسلمانوں کی جان مال کی مقاتل مقاتل کی دعا زیادہ مقبول ہے آپ کی جو دعا ہے
के बाद में सलाम पेश करते हैं कोई जबान खामोश ना रहे सब परिया सलाम अलैकुम अस्सलाम अलैकुम इसी सीन में आप सामने देखें आपको ब्रिज नजर आ रहे हैं चार ब्रिज सिपा और यहाँ मुजदलिफा में हाज में कितनी फसल वादी पड़ी जाती थी कितने अज्ञान या सबृति तो सारे करके आएंगे मुजदलिफा में कितनी फसल वादी पड़ी जाती है ब्रिज के ऊपर खड़ी होगी पुल के ऊपर तो बहुत सारे खेमे नजर आएंगे यहाँ पर कुबरी कहते हैं मैंने भी कुबरी कहते हैं ये खेमे भी थोड़े से अब तवज्जो रखें इन खेमों के आगे हमें एक ऐसी जगह देखने वाली है जहाँ पर अल्लाह का आदाब नाजिल हुआ था क्या हुआ था अल्लाह का आदाब नाजिल हुआ वह जगह का नाम है वादी मुफस्सर यानी कि अबाबीन का वाक्य पेश है अबाबीन आपने देखी कितना बड़ा होता है अबाबीन हाँ चलो चलो जिसको जाना है जाओ जिसको दुआ करनी है